يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله جل وعلا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. وقال سبحانه: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. برادران الإسلام، هذه مجموعة والبرادرشي خواتي، ہر قسم کی تعریف اور توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی اور عظمت اس خالق کائنات وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار اور لائق ہے جس نے ہمارا کو پیدا کیا، اور جہاں اس نے ہماری مادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ہمیں ہر قسم کا رزق مہیا کیا، وہیں ہماری روحانی تربیت کے لیے اور ہمارے نفس کے تزکیے کے لیے اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے ہر دور میں انبیاء اور رسولوں کو بھیجتا رہا، جس کی آخری کڑی نبی آخر الزمان خاتم النبیین سید الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. انگنت درود و سلام ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور رحمت نازل ہوں صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین پر، رحمت نازل ہوں تابعین پر اور تبع تابعین پر، اور ان تمام لوگوں پر جو قیامت کے دن تک اس سنت مطہرہ کی پیروی کرتے رہیں گے. خطبہ مسنونہ کے بعد دو مختلف مقامات سے دو آیتیں اور ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی. حاضرین جمعہ، آج کے اس مختصر سے خطبے میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی گستاخی کرنے والوں کا برا انجام کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ اس پر مختصر روشنی ڈالنے کی کوشش کی جائے گی. حاضرین جمعہ، یقیناً صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا مقام و مرتبہ بہت ہی بلند ہے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہہ کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کی صداقت کی اور ان کی عدالت کی شہادت اور گواہی دی، اور یہی وہ نفوس قدسیہ ہیں کہ اللہ کے فضل کے بعد جن کے واسطے سے اور جن کے ذریعے سے دین حق ہم تک پوری امانت کے ساتھ پہنچا ہے. اور اگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے تعلق سے کوئی غلط عقیدہ رکھتا ہے یا ان کے تعلق سے اپنے دل میں بغض رکھتا ہے تو حقیقت میں گویا اس کے دل میں نفاق ہوگا، اور صحابہ پر طعن کرنے والا حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر طعن کرنے والا ہوگا. لہٰذا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے محبت اور عقیدت، اور اسی طریقے سے ان کی عدالت کی شہادت ہمارے ایمان کا یہ حصہ ہے جس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا.
لیکن بدقسمتی سے کچھ گمراہ فرقوں نے اس عظیم جماعت کو جو انبیاء اور مرسلین کے بعد سب سے بڑی مقدس جماعت اس روئے زمین پر تھی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو انتہائی اچھے انداز میں تربیت کی، ایسے لوگوں کو طعن و تشنیع کا نشانہ بناتے ہیں، ان کو اپنی تنقید کا ہدف اور نشانہ بناتے ہیں، انہیں اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے کہ یہی وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی مبارک ذاتیں ہیں اور مقدس جماعتیں ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم تک دین حق پہنچا، اگر یہ نہ ہوتے تو دین ہم تک پہنچتا بھی نہیں تھا اور ہم اس پر عمل کرنے والے بھی نہیں تھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت اور نبی کے درمیان سب سے مضبوط واسطہ یہی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہیں، یقیناً ان سے محبت ایمان کی دلیل ہے، ان سے محبت احسان کی دلیل ہے، اس کے برخلاف ان کے تعلق سے دل میں کینہ اور بغض و عداوت رکھنا اور انتقام کا جذبہ رکھنا حقیقت میں سرکشی ہے اور نفاق کی علامت ہے اور انسان کے لیے ایمان پر سوال نشان کھڑا کرتا ہے۔ لہذا صحابہ کی عظمت کو پہچانتے ہوئے ان کی قدر و منزلت کا اعتراف کرنا، ان کے فضائل کو تسلیم کرنا، اور یہ بھی تسلیم کرنا کہ اگر قیامت تک کوئی شخص ایسا متقی بن جائے، چاہے وہ کس قدر بڑا آدمی کیوں نہ بن جائے، علم کا پہاڑ ہی کیوں نہ ہو، تقوی کا پہاڑ ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی وہ ان کے ایک عمل کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ بلکہ ابن عمر رضی اللہ عنہما جیسے کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام نے ایک گھڑی اور ایک لمحہ جو گزارا ہے، اگر تم پوری زندگی نیک عمل کر کے اس مقام و مرتبے کو پانا چاہو گے تو نہیں پا سکتے۔ جب قرآن مجید نے اس کی شہادت دی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی گواہی دی، آپ نے فرمایا لَتَصُبُّ أَصْحَابِي، تم میرے صحابہ کو گالی مت نہ دینا، خبردار، فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِي، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لَوْ أَنفَقَ أَحَدُكُمْ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّ أَحَدِهِمْ وَلَا نَصِيفًا، کہ اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ برابر بھی سونا خرچ کرے تو ان کے ایک مٹھ کے برابر بلکہ ان کے آدھے مٹھ کے برابر نہیں پہنچ سکتے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں اس محرم کے مہینے میں جب عاشورے کا موقع ہوتا ہے، بہت سارے گمراہ فرقے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو طعن و تشنیع کا نشانہ بناتے ہیں، جو حقیقت میں ان کے لیے عاقبت خراب کرنے کا ایک بہت بڑا سبب ہے، وہ اپنی ہلاکت کا سامان گویا اپنے آپ سے خود کر رہے ہیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے بارے میں زبان کھولنے کی ہمیں کوئی گنجائش نہیں ہے، ہم اپنی زبان کو لگام کس کے رکھیں، کسی کے بارے میں ان کے صحابہ کے متعلق ہمارا غلط عقیدہ نہ ہو، کوئی غلط بیانی بھی نہ ہو۔ عبدالوہاب نزدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اجمع اہل السنت علی السکوت عما شجر بین الصحابہ، کہ تمام اہل سنت کا اس بات پر اجماع ہے، اس بات پر اجماع اور اتفاق ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے درمیان جو غلطیاں اجتہادی طور پر ہو گئیں ان کے تعلق سے ہمیں سکوت اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اپنی زبان کو بند رکھنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ جنگ جمل کا معاملہ ہو، جنگ صفین کا معاملہ ہو، مختلف صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے درمیان جو جنگیں ہوئی وہ اجتہادی غلطیاں تھیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے غیر اجتہادی غلطیاں اور ایسے صریح گناہ جو ان سے سرزد ہو گئے ان کی معافی کا اعلان فرمایا۔ غزوہ احد کے موقع پر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے جو گستاخی سرزد ہوئی، جو مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی انہوں نے مخالفت کی، اس کے باوجود بھی اللہ تعالی نے ان کے لیے معافی کا پروانہ جاری کیا، وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ، اور پھر اسی طریقے سے وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْكُمْ کا مژدہ انہیں اللہ تعالی نے سنایا، جس سے بات صاف طور پر ظاہر ہوتی ہے کہ اجتہادی طور پر جو غلطیاں ان سے ہوئی یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فیصلہ کرنے والا ہے، ہم کو ان کے بارے میں زبان کھولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کوفے پر حاکم بنا کر کے بھیجے گئے تھے، عمر رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں، عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہما حاکم بنا کر کے بھیجے گئے تھے کوفہ کے، لیکن لوگوں نے آ کر کے آپ کے بارے میں شکایت کی، تو آپ رضی اللہ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو بلایا اور پوچھا کہ لوگ آپ کے بارے میں شکایت کرتے ہیں کہ آپ صحیح طریقے سے ان کو نماز بھی نہیں پڑھا سکتے، نہ آپ ان کے ساتھ جہاد کرتے ہیں، نہ انصاف کرتے ہیں، اس قسم کے بہت سارے غلط الزام اس نے لگائے۔ تو اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو بلا کر کے پوچھا، تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے کہا میں تو ایسے ہی نماز پڑھا رہا ہوں ان کو جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائے کرتے تھے، عشاء کی ابتدائی دو رکعتوں میں قرات طویل کرتا ہوں اور اس کے بعد کی دو رکعت میں قرات کو ہلکی کرتا ہوں،
پھر اسی طریقے سے آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے بارے میں پوری صفائی پیش کی، پھر عمر رضی اللہ عنہ نے ان کے ساتھ کسی ایک آدمی کو یا کئی ایک آدمیوں کو کوفہ روانہ کیا، اور وہاں جا کر کے ہر ہر مسجد میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آپ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، تو اس وقت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے تمام لوگوں نے تعریف ہی کی اور کہا کہ بالکل اچھے آدمی ہیں، انصاف پسند ہیں اور ان سے کوئی برائی ہم نے نہیں دیکھی۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ نے جب اس کوفے کو جب نبی عمر رضی اللہ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے ساتھ کسی ایک وقت کو بھیجا، تو اس کے بعد ایک آدمی ایک مسجد کی مجلس میں کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اگر آپ اللہ کا واسطہ دے کر کہہ رہے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ یقیناً یہ ایسا آدمی ہے، اور آپ رضی اللہ عنہ کے خلاف اس نے کہہ دیا کہ یہ آپ کے اندر نیکی نہیں ہے، یہ آپ کے اندر تقویٰ نہیں ہے، مختلف قسم کے الزام اس نے لگائے۔ پھر اس کے بعد سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے سنا اور کہا کہ اگر حقیقت میں یہ بندہ اپنے اس دعوے میں جھوٹا ہے تو اے اللہ تو اس کی عمر لمبی کر دے اور اس کو تو فقر و فقاء میں مبتلا کر دے۔ تو روایتوں میں آتا ہے قطرانی کہتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی بدعا اسے لگ گئی، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی بدعا کی وجہ سے پائی پائی کے لیے ترس گیا، فقر و فاقہ اور تندرستی سے آزمایا گیا، اور پھر اسی طریقے سے اس کی عمر کافی لمبی ہو گئی۔ پھر اس کے بعد اس کے آبرو کے بال اس کے اوپر گر گئے تھے، مطلب یہ ہے کہ بڑھاپے کے انتہا کو پہنچ چکا تھا، اس کے باوجود شہر میں جوان لڑکیوں کو چھیڑتے ہوئے وہ نظر آتا تھا، اور جب اس سے پوچھا جاتا تھا تو کہتا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی بدعا مجھے لگ گئی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین کے ساتھ گستاخی کا یہی انجام ہوتا ہے۔ سعید بن زید رضی اللہ عنہ جو عشر مبشرہ میں سے ایک ہیں، اروہ نامی خاتون نے ان کے خلاف مقدمہ دائر کیا اور کہا کہ ناحق طور پر یہ میری زمین ہڑپ رہے ہیں، اور جب معاملہ دیکھا گیا، جانچا گیا، پھر دیکھا گیا کہ سعید بن زید رضی اللہ عنہ حق پر ہیں اور انہوں نے کوئی ایسی غلطی نہیں کی ہے، تو اس کے بعد عبد الملک بن مروان نے کہا کہ یقیناً وہ بیان کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان کیا ہے کہ اگر کوئی ایک کسی آدمی کی ناحق طور پر ایک بالش زمین بھی ہڑپتا ہے تو اللہ تعالیٰ ساتوں زمینوں کا طوق اسے پہناتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد عبد الملک بن مروان نے کہا کہ مروان بن عبد الحکم نے کہا کہ اب مجھے گواہ کی ضرورت نہیں ہے، اور اس وقت سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے اس عورت کے تعلق سے کہا کہ اگر یہ اپنے دعوے میں جھوٹی ہے تو اے اللہ تو اس کی بینائی سلب کر لے اور اسے اس کے ہی زمین میں، اس کے ہی گھر میں اسے قتل کر دے یا اسے موت دے دے۔ تو بعد میں آتا ہے روایتوں میں کہ عورت کی بینائی سلب کر لی گئی، عورت کی بینائی سلب کر لی گئی، سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے جو بدعا اس عورت کے حق میں فرمائی اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی قوت بصارت کو چھین لیا، وہ اندھی ہو گئی، نابینا ہو گئی۔ اور اس کے بارے میں بھی آتا ہے اور یہ مسلم میں مذکور ہے کہ وہ دیواروں کو ٹٹولتے پھرتی تھی، اور ایک دن ایسے ہی ہوا کہ نظر نہ آنے کی وجہ سے اپنے گھر میں کسی گڑے میں گری اور وفات پا گئی۔ بہرحال صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے ساتھ گستاخی کا یہی انجام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی سزا دنیا میں ہی لوگوں کو دیتا ہے۔ یقیناً ان کا مقام مرتبہ پہچاننا اور ان کے تعلق سے اپنے دلوں کو صاف رکھنا ضروری ہے۔ اگر ہمارے دلوں میں بغض و عداوت ہوگی ان کے تعلق سے تو حقیقت میں یہ ہمارے نفاق کی دلیل ہوگی، نعوذ باللہ۔ لہٰذا ہم اپنے ایمان کو صحیح سالم رکھنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پاس آخرت میں نجات چاہتے ہیں اور دنیا میں بھلائی اور سعادت چاہتے ہیں، تو یقیناً صحابہ کرام کی عظمت کا ہمیں معترف ہونا پڑے گا اور ان کی خوبیوں کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرق مراتب کا تذکرہ کیا، سب سے پہلے ابو بکر رضی اللہ عنہ، پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ، پھر اس کے بعد عثمان رضی اللہ عنہ، پھر اس کے بعد علی رضی اللہ عنہ، جس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کے فرق مراتب کو واضح کیا اسی کے حساب سے ہمیں بھی عقیدہ رکھنا ہوگا۔ بہرحال ایسی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ کسی جامع مسجد میں لوگ بیٹھے تھے اور اس وقت کسی شخص نے آ کر کے تھنوں میں رکے ہوئے دودھ کے تعلق سے کوئی مسئلہ دریافت فرمایا، اور لوگوں نے جب پوچھا تو لوگوں نے کہا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی اس بات میں ایک حدیث ہے، تو اس شخص نے کہا کہ ابو ہریرہ قابل اعتبار نہیں ہے، ان پر میں بھروسہ نہیں کر سکتا، جبکہ سب سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث روایت کرنے والے ہی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، جن کے بارے میں آتا ہے
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس سے ان کا گزر ہوتا اور اس وقت وہ وہاں سے گزرتے تو نہ کھانے کی وجہ سے بھوک کی وجہ سے نڈھال ہو کر کے گر جاتے بے ہوش ہو جاتے اور لوگ ان کو اپنے پیروں تلے رون کر چلے جاتے یہ ایسے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹے رہتے تھے جب دوسرے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ مجمعین تجارت اور دیگر مشغولیتوں میں ہوتے ایسے وقت میں ابوبکر رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹے رہتے ایسے سچے صحابی کے بارے میں جب انہوں نے الزام لگایا تو یقیناً کہتے ہیں کہ اس جامع مسجد میں جب اس نے کہا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قابل اعتبار نہیں ہے ان پر میں بھروسہ نہیں کرتا تو مسجد کی چھت سے ہی ایک بہت بڑا سانپ گر پڑا جس کی وجہ سے سارے لوگ بھاگ گئے اور وہ سانپ بھی دوبارہ غائب ہو گیا بہرحال ایسی بہت ساری باتیں ہمیں ملتی ہیں سیرت میں اور واقعات میں اور حدیث کی روشنی میں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے تعلق سے گستاخی کا انجام کیا ہو کس قدر برا ہوتا ہے لہٰذا اس موقع پر ہم تمام سے درخواست کریں گے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی اجمعین کی عظمت کو اپنے دل میں بیٹھائیں اور یقیناً ان کے فضائل کے معترف بنیں اور ان کے بارے میں اپنی زبان کو ہرگز نہ کھولیں اور حقیقت یہی ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں ان کے بارے میں خاموش رہنے کا حکم دیا ہے ہم خاموشی اختیار کریں خود ہم اپنی آخرت خراب نہ کریں بلکہ ہم ان کے جیسے بننے کی اور اسی طریقے سے زندگی گزارنے کی ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے جس طریقے سے انہوں نے اس دنیا میں زندگی گزاری اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو اہل ایمان کے لیے معیار قرار دیا فَإِنَّ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا کہہ کر کے اللہ تعالیٰ نے اس بات کی گواہی دی لہٰذا اس موقع پر جو بہت سارے گمراہ فرقے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو طعن و تشنیع کا نشانہ بناتے ہیں انہیں ڈرنے کی ضرورت ہے اور توبہ کرنے کی ضرورت ہے استغفار کرنے کی ضرورت ہے صحابہ کے مقام اور عظمت کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ یہی ایمان ہے بلکہ اگر یہ اگر نہ ہو تو حقیقت میں یہ چیز کفر اور نفاق کی طرف انسان کو لے جائے گی اور جس طریقے سے وہاں روزے کا اہتمام تو بہت سارے لوگوں نے کیا ہے ابھی بھی ہمارے پاس موقع ہے اگر 9 تاریخ کو ہم نہیں رکھ سکے تو 10-11 کو اور پھر اسی طریقے سے صرف 10 کا بھی ہم روزہ رکھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے مقام مرتبے کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے حق میں گستاخی کرنے اور بے ادبی کرنے سے اللہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم ورب حلیم